डिस्क्लेमर प्ले है। ओ टाइटल प्ले है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं आपका होस्ट इकबाल शाहिद। अमेरिका अफ़गानिस्तान में इबरतनाक शिकस्त खा के वहाँ से जा चुका है और अशरफ गनी भी आखिरी दिन दुम दबा के वहाँ से भागा है और इंडिया जो है वहाँ आज तक अपने वो ज़ख्म चाट रहा है कि अरबों रुपए की इन्वेस्टमेंट उसकी ज़ाया होती नज़र आ रही है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ वहाँ जिस किस्म की वो साजिशें करता था वो भी उसमें नाकाम रहा है। हमारे ये मौजू रहेंगे इसलिए कि अमेरिका के जो सेनेट है उसमें जो रिपब्लिकन के 22 सेनेटर्स ने एक रेजोल्यूशन पेश की है कि तालिबान के जो हमनवा या उनके सपोर्टर्स ममालिक हैं उनके ख़िलाफ़ पाबंदियों को सख्त किया जाए, जिनमें पाकिस्तान भी है और रूस भी है, चाइना भी है। लेकिन आप देख रहे हैं कि पाकिस्तानी अखबारात ने एक नया तरीके से उसको डाइवर्ट करने की कोशिश किया कि जिस तरह ये सारी जो रेजोल्यूशन है वो पाकिस्तान के ही ख़िलाफ़ है। पाकिस्तान एक बहुत बड़ा मुल्क है, एक ज़िम्मेदार मुल्क है, हम हर वक्त डरे रहते हैं। अमेरिका जब पाकिस्तान का बहुत ही दोस्त था, जो लोग क्लेम करते हैं, तो उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान से बांग्लादेश बना था और अमेरिका ने किसी भी लम्हे पाकिस्तान की कभी भी कोई मदद नहीं की जब पाकिस्तान किसी वक्त को बुरे हालात में रहा। फिर आप देखा अफ़गानिस्तान में जब दहशतगर्दी अरूज पर हुई तो उसका भी खमियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ा। अमेरिका उस वक्त भी हमारा दोस्त था। दूसरा हमारा मौजू रहेगा कि पाकिस्तान में अब ये महसूस किया जा रहा है, पीटी की हुकूमत अब शर्मिंदगी भी महसूस कर रही है कि जो अवामी मसाइल थे वो बल्दियाती निज़ाम के तहत ही हल किए जा सकते हैं, कि यहाँ से 1100 बिलियन रुपया अनाउंस करके कराची में नहीं लगाया जा सकता। और ये फ़ाज चौधरी जो हुकूमत के स्पोक्समैन हैं उनके बिहाफ पर कहा कि ये हमारी गलती थी। तो मसला ये है कि क्या कहते हैं कि ये तो फिर 3 साल गुजारने के बाद होश आया जब आवाम के पास मसाइल का अंबार है। और हमारा एक और मौजू रहेगा कि पंजाब हुकूमत ने जेल रिफार्म के लिए कहा है कि जेल जो रिफार्म्स हैं, क्योंकि कैदी से तो नफ़रत नहीं की जा सकती, उसके जुर्म से की जा सकती है, अपने घर से वो कुछ चीज़ें मंगवा सकता है। और एनर्जी पर बात करेंगे कि सऊदी अरब ने एक हमारे एक अच्छी खबर आई है जिसको आप कह सकते हैं हवा का ठंडा झोंका, कि पाकिस्तान को तेल वो देंगे और अपनी जो अदायगी हैं उसको वो सस्पेंड कर देंगे। हमारे साथ नासिर हुसैन शराजी साहब मौजूद हैं, अब्दुल्ला मलिक साहब हैं, शहाबुद्दीन सैयद साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और हमारे साथ मौजूद हैं अशफाक हनीफ साहब। तो वेलकम टू द शो। मैं आता हूँ शराजी साहब आपकी तरफ से कि एक आप देख रहे हैं कि रिपब्लिकन की हुकूमत है इस वक्त अमेरिका में और ट्रंप इससे पहले वहाँ के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने जो बाइडेन से रिज़ाइन मांगा था कि आपकी अफ़गानिस्तान में जो पॉलिसी है वो नाकाम हो गई है और जो आपके वहाँ अशरफ गनी की जो फ़ौज, जिसको हुकूमती फ़ौज कहा जा सकता है, जो सपोर्टिंग यानी पीछे अमेरिका है, वो ऐसे वहाँ से शिकस्त है कि वो अभी तक अमेरिकन इसको यानी तस्लीम नहीं कर रहे कि इतनी जल्दी सरेंडर हो सकता है। क्या कहेंगे? देखिए जी, अमेरिका के बारे में तो मैं हमेशा से कहता आया हूँ कि हुए तुम दोस्त जिसके दुश्मन उसका आसमां क्यों हो, डेमोक्रेट्स हो या रिपब्लिकन, उनका अपना एक एजेंडा है। ये हमारी खाम ख्याली है। हम समझते हैं कि फलां आ जाएंगे तो पाकिस्तान के हक में बहुत बेहतर हैं, अब ये चले जाएंगे वो दूसरे मकरू शक्लों वाले आ जाएंगे तो वो हमारे लिए बहुत कुछ करेंगे। ऐसा होता नहीं है। उनका अपना एक एजेंडा है और उसके तहत अमेरिका में जो जिम्मेदारान हुकूमत होते हैं वो निज़ाम को आगे चलाते हैं और वो एजेंडा चंद रोज़ पहले, चंद माह पहले नहीं बनता। उनका जो एजेंडा जो उन्होंने तरतीब दे रखा है मुस्लिम ममालिक के बारे में, बिलखुसूस इस्लामी मुल्कों के हवाले से, वो आज से 20 साल 30 साल पहले बना था और आइंदा 50 साल उसी पे अमल होगा। तो मैं समझता हूँ कि ये जो हम रोज़ ये राम कहानी लेके बैठ जाते हैं कि अब सेनेटर ने ये कर दिया और अब सेनेट ने ये कर दिया, हमें ये मान लेना चाहिए, हमें ये जान लेना चाहिए कि अमेरिका किसी का दोस्त नहीं है और कोई मुल्क किसी का दोस्त नहीं होता। मफादात अजीज़ होते हैं। अमेरिका अपना मफाद देखता है, हमें भी अपना मफाद देखना चाहिए। लेकिन आपकी एक बात से मैं एग्री करता हूँ कि जो हमारे यहाँ हर लम्हे ज़रा पत्ता भी खड़क जाए अमेरिका में
تو ہمارے یہاں لوگوں کے ہاتھ پاؤں کانپنے لگتے ہیں. ہمیں اس طرز ملک کو تبدیل کرنا چاہیے, ہمیں اپنے پاؤں پہ وزن ڈالنا چاہیے. ہم ایک ایگرو بیسڈ کنٹری ہیں. یہ جو ہمیں ڈرا دھمکا دیا جاتا ہے کہ پابندیاں لگیں, میں کہتا ہوں کل لگنی ہے, آج لگ جائیں. جب یہ پابندیاں لگیں گی یہ قوم اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا سیکھے گی. میں نے پھر عرض کیا ہم ایگرو بیسڈ کنٹری ہیں, ہم بھوکے نہیں مریں گے. ہم ایک نیوکلیر طاقت ہے, ہمارے پاس ایکسپورٹ کرنے کو بہت کچھ ہے. وہ کچھ ہے جو دنیا کے آدھے ملکوں کے پاس نہیں ہے. ہم جب وہ چیزیں ایکسپورٹ کریں گے امریکہ کو لگ پتا جائے گا. تو ڈرنے اور گھبرانے کی بات نہیں ہے. پابندیاں صرف ہم پہ نہیں ہوں گی, چائنا پہ ہوں گی, چائنا ہمارے ساتھ کھڑا ہے. رشیا پہ ہوں گی, رشیا ہمارے ساتھ کھڑا ہے. ایران پہ پابندیاں عرصہ دراز سے لگی ہوئی ہیں, ایران سروائیو کر رہا ہے. ٹھیک ہے, حالات وہاں پہ ذرا مشکل ہیں, زندگی مشکل ہے, لیکن کیا ایران ختم ہو گیا؟ نہیں ہوا. غیرت مند قومیں جب غیرت کا مظاہرہ کرتی ہیں تو پھر دشمن مجبور ہوتا ہے سوچنے پر. قوم جو ہے اس وقت ان میں ایسے لوگ جو اداسی پھیلانے والے ہوتے ہیں, مایوسی پھیلانے والے ہوتے ہیں, وہ ہر وقت یہی اس چکر میں رہتے ہیں. اور عام طور پر آپ کے بڑے بڑے سینئر جرنلسٹ اس وقت بات نہیں کر رہے, کیونکہ شاید یہ بات سن کے ان کا کوئی ویزے کا چکر بھی خراب ہو سکتا ہے. ان کے بچے وہاں پڑھتے ہیں, ان کو وہ جو آتش سیال ہے مفت میں وہاں سے آتی ہے, پیسے ملتے ہیں. بتائیے اگر 22 سینیٹر جو ہیں وہ ریپبلکن کے ریزولوشن دیتے بھی ہیں, تو کیا ڈیموکریٹس وہاں بیٹھے ہوئے نہیں ہیں جو ذمہ دار ٹھہراتے ہیں جو بائیڈن کو کہ یہ شکست کے ذمہ دار ہیں؟ مسئلہ یہ کہ افغانستان میں کیا چاہتا ہے امریکہ کہ وہ پھر حکومت انہیں کی مرضی کی بنائے, یا جن بیچاروں نے 20 سال جنگ لڑی ہے وہ وہاں حکومت نہ بنائیں. طالبان کے حوالے سے دنیا ابھی بھی یہ ماننے کو تیار نہیں کہ یہ اس دور کو واپس نہیں لائیں گے جو 90s کا تھا. بدقسمتی یہ ہے 90 میں دیکھیں ابھی تو وقت لگے گا نا ثابت ہونے میں. اس دور میں القاعدہ وہاں پہ تھی, آپ کو بھی پتہ ہے, اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. باراک اوباما وہیں تھا, ایمن زوائری بھی وہیں تھا, سارے لوگ وہیں تھے. لہذا جب 9/11 ہوا تو سارا مسئلہ افغانستان پہ گرا کہ یہ لوگ, حالانکہ یہ وہی لوگ تھے جن کو امریکہ نے ٹرینڈ کیا تھا رشیا کے خلاف لڑنے کے لیے, لیکن ایک وقت آتا ہے لڑائی بھی تھی, سب کچھ کیا تھا نا ان کے ساتھ, لیکن جب وقت آتا ہے تو پھر وہ دوست دشمن بھی بن جاتا ہے. امریکن اس معاملے میں بڑے اپنے ملک کے حوالے سے, یہ آپ غلط فہمی چھوڑ دیں کہ ریپبلک اور نہ ڈیموکریٹس, ایسے نہیں ہوگا. وہ ان ایشوز پہ آگے کٹھے ہو جاتے ہیں اپنے, جو ہم کبھی نہیں ہوتے, وہ اپنے ملک کے حوالے سے وہ کٹھے ہو جاتے ہیں. اس وقت جو ان کو پرابلم آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے ویتنام بھی ہارا, اور انہوں نے اب اس کے بعد دوسری بڑی جنگ جو ہے وہ افغانستان آ رہی ہے, 20 سال لگاتار لڑ کے. اب وہ اس کو ہضم نہیں ہو رہی. ظاہر ہے وہ تو اپنی شکست کے لیے تلملاتے تو رہے, ہضم نہیں ہو رہی نا. اور ویسے بھی مودی صاحب وہاں جا کے ان کے زخموں پہ اور نمک چھڑک کے آئے ہیں کہ مودی کے تو اپنے زخم مارے ہیں ابھی. تو اس نے کہا جی آپ بھی مرے, ہمیں بھی مروا دیا, آپ بھی نکل گئے. بڑا پہلوان جو گر گیا تو پھر نچلا پہلوان تو نہیں, تو چھوٹا پہلوان تو مرتا ہی ہے نا ساتھ میں. اب وہ جو سارے پہلوان ہیں دنیا کے, ایک بات یاد رکھیں نا, امریکہ از نوٹ الون. پاکستانی قوم کو ہم کون سا پیغام امریکہ لون نہیں ہے. امریکہ کے ساتھ وہ 40 ملکوں کی وہ فوج بھی ہے جو وہاں پہ لڑی, سارے ہی وہاں سے نکل کے گئے. بات اتنی سی ہے کہ اس خطے کی جو سیاست ہے وہ بدل رہی ہے. اب وقت آیا ہے کہ رشیا اور چائنا کھڑے ہو رہے ہیں, طاقتور ہو رہے ہیں. برطانوی جو حکومت ہے انہوں نے کہا ہے کہ اب جو امریکہ ہے وہ سپر پاور نہیں رہا. وہ ان کے وزیر دفاع نے کہا ہے نا. لیکن آپ یہ بھی دیکھیں نا کہ اس کے بعد چائنا کے خلاف آسٹریلیا, امریکہ اور برطانیہ نے ایٹامک آبدوز کا معاہدہ کیا ہے جس پہ فرانس ناراض ہو کے بیٹھا ہوا ہے. تو یہ مفادات کی جنگ ہے ساری, اپنے اپنے مفادات کی. ہمیں بھی اپنے مفادات کے لیے پاکستان میں جو اس وقت ہم جیسے جو میڈیا میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو قوم کو فرسٹریشن یا بدقسمتی ہے, وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پاکستان کو یہ ہو جائے گا یا وہ ہو جائے گا, اب تک کچھ نہیں ہو سکا, تو انشاءاللہ آئندہ بھی کچھ نہیں ہوگا. جی عبداللہ ملک صاحب کیا کہیں گے, کیونکہ یہ سوال موجود رہتا ہے کہ اتنی لمبی ہماری ان کے ساتھ غلامی سمجھ لیں کہ ہر آدمی جب پاکستان میں کوئی کسی قسم کی بھی انریسٹ ہوتی ہے تو آپ نے دیکھا جیسے عمران خان نے اعلان کیا کہ ایبسولوٹلی ناٹ, تو کچھ لوگ بھاگے امریکہ کی طرف
دورہ کیا کہ بھی ہمیں گود میں لے لو. تو یہ جب غلام ہی کسی کو آواز دینا شروع کر دے, غیرت ہی مر جائے, تو پھر کیا کریں گے؟ نہیں, شاہد صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ناصر رائس صاحب نے بڑی اچھی بات کی. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب ہمیں ایک قوم کے طور پہ کھڑے ہونے چاہیے, جیسے ایران کا حوالہ دیا گیا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومت کا ایک سٹینڈ تو بالکل ٹھیک ہے کہ امریکہ نے ہمیں بالکل استعمال کیا, اور جو ڈو مور کی پالیسی تھی اب اس سے ہمیں کنارہ کشی اختیار کر لینی چاہیے. اس لیے بھی دیکھیے 80,000 سے زیادہ اس جب ہم لائے تھے اس جنگ کے 2001 سے لے کے اب تک 20 سالوں میں, تو سب سے زیادہ نقصان اکنامیکلی, معاشی لحاظ سے, سماجی لحاظ سے, کلچرلی, ہر حوالے سے, اور ہمارے 80,000 سے زیادہ معصوم لوگ شہید ہوئے, ہمارے سیکیورٹی پرسنل چلے گئے. تو یہ سارے کا سارا کیا تھا؟ امریکہ کا ایک ساتھ دینا تھا نا. آج امریکہ کو جب ہماری ضرورت پڑی, آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب جب تشریف لے گئے تھے امریکہ میں, جب حکومت ٹرمپ کی, تو انہوں نے کہا تھا فیسیلیٹیٹ کریں, ہمیں واپس جانا ہے, دوحہ مذاکرات ہوں. تو پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا. اب جب دوحہ مذاکرات ہو رہے تھے تو امریکہ نے طالبانوں کی مرضی کے ساتھ وہ کیے, بلکہ جب طالبانوں نے کہا کہ یہ جو آپ وفد منگوایا آپ نے اشرف غنی کا, اس کو ہم مذاکرات میں شامل نہیں کریں گے, تو امریکہ نے نہیں کیا تھا. دیکھیے پھر یہ عمران خان صاحب بھی ایک اچھی بات کی تھی کہ دیکھیے جب یہ آپ رشیا کے خلاف لڑ رہے تھے تو آپ نے یہ مجاہدین بنائے تھے جنہیں آپ نے پیسہ بھی دیا, پیٹرنائز بھی کیا, اور جب آپ کا کام ختم ہو گیا تو آپ نے اپنے دہشت گرد ڈکلیئر کر دیا. اور وہ لوگ جو ہمارے شیرازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے منصوبے کافی 30-40 سال پرانے ہوتے ہیں, درست ہے, لیکن سارے منصوبے مکمل اور کامیاب سکسیسفل کبھی نہیں ہوتے. اگر ایسا ہوتا تو اتنا آگے نہ جاتے. اس خطے میں جو لڑائیاں لڑی جاتی ہیں نا, یہ سپر طاقتیں اپنے مفادات کے لیے لڑتے ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ہماری قیادتوں کو اب سمجھ لینا چاہیے. لیکن وہ قیادتیں کبھی بھی نہیں سمجھتی جو کہ ان کے اپنے بل بوتے پر آتے. اب بھی کہا جاتا ہے بلاول نے امریکہ کا دورہ کر لیا تو شاید اگلی حکومت ہونی. جب دیکھیں نا, جب قوم میں ایسی سوچ ہوگی تو پھر خودداری نہیں ہوگی. ہمیں خوددار قوم بننا چاہیے. اگر پابندیاں لگتی ہیں سو وٹ, ہم ایران سے جو گیس کا ہمارا منصوبہ چل رہا ہے ہم وہ انرجی لے لیں گے, ہم چائنا کے ساتھ کریں گے, ہم رشیا کے ساتھ جو ابھی ہمارا ایک بلاک بنا ہے, گولڈن رنگ بنا ہے, ہمیں ادھر جانا چاہیے. پوری دنیا اپنے مفادات کے لیے جاتی ہے. دیکھیے جب ہم یہ اس چیز پہ متفق ہیں کہ جب افغانستان میں امریکہ آیا تو نیٹو کے تمام 40 ممالک نے مل کر وہ لڑائی لڑی اور وہاں سے اپنے حصے بکرے بھی لیتے رہے. اب ہمیں بھی سوچنا چاہیے اور ہمیں بہتر ہے کہ ہمیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے چاہیے, ایران کے ساتھ, افغانستان کے ساتھ, سو اگر ہو سکے تو ہمیں ڈائلاگ رکھنا چاہیے انڈیا کے ساتھ بھی, تاکہ اس خطے میں تو ہم سکون سے رہ سکتے ہیں. لیکن میں اس چیز کا حامی نہیں ہوں کہ انڈیا ہمارے ملک میں دہشت گردی کرواتا رہے, لوگ بھیجتا رہے. بلوچستان میں 2 منٹ ہم لے لیتے ہیں کہ یہ کل ہم کر چکے تھے پروگرام اس کے اوپر کہ بہت مسلم لیگ نون اور کچھ اخبارات نے ہیڈ لائن لگائیں کہ اب تمام کیسز اسی طرح جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں, اور کلین چٹ مل گئی ہے میاں شہباز شریف صاحب کو اور سلمان شہباز شریف صاحب کو. حکومت کہتی ہے کہ سراسر جھوٹ ہے. اب یہ لڑائی جاری ہے کہ سچا کون ہے, کیونکہ یہاں اگر میں سمجھتا ہوں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پورے گاؤں کے سامنے مرڈر ہوتا ہے, 100 بندہ گواہ ہوتا ہے اور لوگوں کو پتہ ہے کہ کہاں سے فائرنگ ہوتی. کوئی ٹیکنیکلٹی, کیونکہ آپ وکیل بھی ہیں, بندہ کسی عدالت سے بری بھی ہو جاتا ہے تو وہ مجرم تو سمجھا جاتا ہے. دیکھیے میں تو ابھی ایک ہی بات کروں گا. میرے سینئر اعتراض احسن صاحب نے رات کو کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کہا کہ جی میں نے وہ فیصلہ پڑھا ہے لندن والا, اس میں شہباز شریف کا تو کہیں ذکر ہی نہیں ہے. تو جب ذکر ہی نہیں ہے تو ایکویٹل کیسے یا کیسز کیسے؟ دیکھنا یہ ہوتا ہے قوم کی آنکھوں میں جھول ڈھونکنا. میرے دوست بیٹھے ہیں, میرے سینئر بیٹھے ہیں, شعیب الدین چاچو صاحب, یہ لاہور کی تاریخ سے واقف ہیں. دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں, ہمیں اس کہنے میں کوئی اقبال شاہ صاحب آر نہیں ہے, کیونکہ آپ کا پروگرام ڈائریکٹ جا رہا ہے, اب آپ موقع دیتے ہیں کہ ہمارے یہاں بھٹو صاحب کو بھی بلیم لگائے تھے, لیکن بھٹو صاحب کے بعد نواز شریف صاحب جتنی دفعہ اقتدار میں آئے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کاندھوں پہ بیٹھ گیا ہے. یہ ڈینائل نہیں ہونا چاہیے. مریم کو یا ان کو یہ خاندان غلامہ کا ملک نہیں ہے کہ ہمیں بس ان کے بچوں کی بھی غلامی کرنی چاہیے. مجھے اس وقت بتائیں کون سا ایسا لیڈر ہے جو موجودہ حالات سے پاکستان کو نکال سکے؟ کیا ان پہ اب جو 34 سال حکومت کر کے کہتے ہیں کہ ایک موقع ہمیں مل جائے, بھائی جو پہلے مواقع اپنے لیے آپ نے وہ کیا کیا؟ قوم کو اپنے کہاں کھڑا کیا؟ آج اگر ہم تباہی کا شکار ہیں, اگر ملک میں لا نسلس ہے, غربت ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, انڈسٹری, آپ نے سڑکیں بنا دی, کوئی بڑی انڈسٹری بتائیں ہمیں. ایک بڑا منصوبہ تھا جو بھٹو صاحب نہیں, وہ ابھی آپ اسیسمنٹ آئی ہے کہ جو ابھی نئی سڑکیں بلوچستان میں بن رہی ہیں اسی سٹینڈرڈ پر, اتنی برڈتھ پر,
वो 20 करोड़ फी किलोमीटर का फर्क नजर आया 2013 से आज 2021 है, यानी 20 करोड़ अब कम बन रही है एस्टिमेट कास्ट जो फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनी है। तो मैंने कहा यही तो मैं कह रहा हूँ कि ये जो डेवलपमेंट का प्लान था ना, चलो ऐसा बताइए सच्चा कौन, ये लंदन का जो मसला है कौन सच्चा है कौन झूठा है? मैं समझता हूँ जी कि सबका किरदार जो है वो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह हमारे सामने है, और हमें अफसोस होता है ये जो दूध के धुले अपने आप को साबित करने की कोशिश करते हैं। हमारी आपकी उम्र गुजर गई है जर्नलिज्म में, हमने किसका दौर हम भुला सकते हैं? सब एक जैसे हैं। मैं समझता हूँ इमरान खान साहब या इनको इक़्तिदार में लाने वाले जो हैं वो उस मुल्क के साथ एक मेहरबानी करें, और किसी ना किसी तरह, मैं फिर लफ्ज़ जोर दे के कह रहा हूँ, किसी ना किसी तरह जिस तरह इन लोगों को इक़्तिदार में लाया गया और पेटनाइज किया गया 3-3 बारियाँ 2-2 बारियाँ, इस मुल्क में कोई ऐसा कानून ले आए कि 2 टर्म से ज़्यादा कोई शख्स इक़्तिदार में ना आ सके। बल्कि मैं तो इस बात के हक़ में हूँ कि एक ऐसा ऑर्डिनेंस, एक ऐसा फैसला, एक ऐसा कानून बनाएं, चाहे इसके लिए कोई और इक़दाम भी करना पड़े, कि जो लोग एक दफ़ा असेंबली में आ गए हैं या हमेशा के लिए डिस्क्वालीफाई हो जाने चाहिए। अगर उनके पास एलिगेशन आ गए तो अगर उन पे एलिगेशन है, जी जी बिल्कुल, ऑफ कोर्स। जी चाचू साहब। नहीं, मैं एक बार चाचू साहब तो मैं कहीं वो भी बात ऐड करते, शोएब साहब से पूछिएगा कि इनके हाथों में जो बच्चे बड़े पड़े हैं और जिनको एस्टेब्लिशमेंट में बड़ा किया, मतलब कमरान खान है, मैं वैसे कह रहा हूँ, सवाल से एक शेर आप वही लोग आपको सुनाते हैं, वो ये कि वो कहते हैं कि आते हैं मेरे जहन में ये सवालात मुसलसल, ऐसे अबू अब यार अबू बड़ी का ये शेर है कि मुल्क बदलते क्यों नहीं, ये मुल्क के हालात मुसलसल, बनती है पीते नहीं तो फिर जाती कहाँ है। यानी आते हैं मेरे जहन में ये सवाल, कहाँ दरबार, अगर सरमाया नहीं लूटा तो कौन हांडी कुत्ता चाट गया? बदकिस्मती ये है कि हम साबित भी नहीं कर पा रहे अदालतों में, और अदालतें, मुझे सॉरी मुंह बंद हो जाता है ये पढ़ते हैं, 122वें नंबर पर फखर करें। मुझे ये बताइए कि वही जज जिनको नवाज शरीफ साहब ने, शहबाज शरीफ साहब ने अदालतों में बिठाया, सारे उनको बेनिफिट दे रहे हैं। अभी भी इंतजार है एक ऐसे वक्त का, तरीके पड़ती है, एक चौधरी इफ्तिखार साहब का इंतजार कर देना, दफा कर, चौधरी इफ्तिखार साहब का इंतजार हो रहा है। सीधी सीधी बात करते हैं कि वो आके बेनिफिट दे देंगे, वक्त गुजारना है, वक्त गुजार अगले 2 साल में तैयारी है, सही कह रहे हैं, बिल्कुल अगले 2 साल में तैयारी है, सही कह रहे हैं। ये है वजह कि अपने आप को किसी तरह बचाया जाए, उस वक्त तक जिंदा रखा जाए जब तक अपनी मर्जी के फेवरेबल हालात ना आ जाए। अब ये जो हुआ है फैसला, ये उनका एक अकाउंट है और एक उनका दूसरा अकाउंट उनके वकील के साथ है, उस समाज सलमान शहबाज का है, उसके ऊपर है, और उसके ऊपर इतनी लंबी कहानी घड़ी गई है कि जी उसके बीच में पाकिस्तान ने भी भेज दिया, अखबार भी ट्रैप हुए, टीवी भी ट्रैप हुआ। नहीं, ट्रैप नहीं हुए सर, ट्रैप उनकी फरमाइश पे ये प्रोग्राम चलाया किया है एक अखबार ने और एक टीवी ने, उसने शुरू किया, तो फिर तहकीक नहीं करते ना, और फिर बाकी सारे टीवी भी अखबार भी रिसर्च नहीं करते, ये पीछे लग गए। इन्होंने उन्हीं भेड़ों वाला काम किया है जो अगली भेड़ के पीछे कुएं में गिरती रही है, ये सारे उसी तरह हुए हैं। किसी ने भी ये नहीं देखा कि वो बाकी फैसला कहाँ है जो कि बात की जा रही है, वो फैसला आपने देखा अभी तक कहीं सामने नहीं आया, नहीं आया, आ गया नहीं, शहबाज शरीफ साहब के हवाले से नहीं आया, चल रहा है वो, इसलिए उसमें नाम नहीं ठीक है। फैसला जो एक समय का है ना, उसमें एक चीज है कि जो फ्रीज अकाउंट है खोला जाता है, 2 सत्र का फैसला है, टोटल फ्रीज अकाउंट बहाल किया जाता है, और किसी को पैसे नहीं मिलेंगे मुकदमा जीतने के या मुकदमा हारने के, कुछ नहीं है ऐसा, ये हुआ है टोटल। अच्छा, इशफाक हनीफ साहब से पूछते हैं कि ये मुल्की मसाइल जिसको हम जिक्र कर रहे हैं, इसके कॉन्सिक्वेंसेस भुगतने पड़ेंगे और पाकिस्तानी कौम तैयार भी है, जिस तरह हमारे पैनल ने कहा है। इनसे पूछते हैं कि एनर्जी क्राइसिस, इशफाक हनीफ साहब आप इसमें एक्सपर्ट हैं और सऊदी अरब में बड़े हैं, उहदे पर फायद भी हैं, एनर्जी क्राइसिस हमारे मुल्क में हल नहीं हो रहा, उसमें बेईमानी बददियांती भी शामिल है। LNG के अभी तक एलिगेशन चल रहे हैं, यहाँ से $56 पर लिया गया, 82 पर किस वज़ीर आज़म ने लिया, दरमियान कमीशन किसने ली, सारी चीज़ें वाज़ह हैं, लेकिन मानता कोई नहीं। जिस तरह शुएब साहब कहते हैं जाएँ कहाँ इंसाफ के लिए, वहाँ तारीख पर तारीख, वो इंडियन एक चीज़ है। बताइए पाकिस्तान का एनर्जी क्राइसिस कभी ख़त्म होगा, या अगर नहीं होता तो हल क्या है, क्या तजवीज़ पेश करती है? जी, थैंक यू वेरी मच साहब।
اصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں شروع سے ہی اگر آپ ہسٹری دیکھیں تو 1960 میں ہمارا جو ہے واٹر ٹریٹی ہوا تھا جس کو انڈس واٹر ٹریٹی کہتے ہیں. اچھا. اور اس میں اس کے بعد کچھ ہمارا اریگیشن سسٹم بنا, کچھ ڈیمز بنے نئے جن میں بڑے بڑے ڈیم جو تھے وارسک ڈیم تھا, منگلا ڈیم تھا, تبیلا ڈیم تھا. اب منگلا ڈیم جو ہے وہ 1968 میں بن گیا تھا, تبیلا ڈیم جو ہے وہ 1978 میں کمپلیٹ ہو گیا تھا. اس کے بعد سے لے کے آج تک تقریباً 70 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. 78 سے پہلے بن گیا تھا. 76 میں بن گیا تھا. جی 76 میں بن گیا تھا. اس سے لے کے آج تک جو ہے وہ کوئی بھی ڈیم ہم نے نہیں بنایا. پھر ہماری انرجی پالیسی جو ہے آئی پی پیز, اس میں پرائیویٹ جو ہے وہ پروڈکشن آ گئی. اس سے جو ہے وہ ملک کو بہت زیادہ نقصان ہوا. بجلی ہماری بہت مہنگی ہو گئی. ٹھیک ہے کہ ٹیکس بھی دیے ہوں گے پچھلی گورنمنٹس نے, اور جو ہماری نون لیگ کی گورنمنٹ گزری ہے اور جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ تھی ان کے دور میں کافی سارے معاہدے ہوئے تھے. تو آج تک تقریباً 52 کے قریب ہماری آئی پی پیز ہیں, جن کے آپ کو پتہ ہے کہ آئی پی پیز کی ایک رپورٹ بھی آئی تھی موجودہ حکومت نے اس پہ آئی پی پی انکوائری کرائی تھی, اس پہ ایک رپورٹ بھی آئی تھی اور کافی سارے گھپلے سامنے آئے تھے. لیکن مسئلہ پھر وہیں بھی آ جاتا ہے کہ ان کے ساتھ کوئی بھی ایکشن میں خالی نہیں لیا جا سکا. اور اچھا بتائیے حکومت کا کوئی پلاننگ ہے, ایجنڈا ہے, اس میں سے یہ انرجی کرائسس سے نکل سکیں گے؟ سر بالکل نکل سکتے ہیں. ابھی آپ یہ دیکھیں کہ موجودہ حکومت کی ایک پالیسی تو بہت اچھی ہے اس سلسلے میں کہ یہ واپس جو ہے واٹر ریسورسز پروجیکٹس کی طرف جا رہی ہے. یعنی ہم جو ہے واپس جا رہے ہیں. ہماری پالیسی جو ہے ایک دفعہ پھر شفٹ ہو رہی ہے. میں آج تک جتنے بھی ہمارے پروجیکٹس بنے ہیں پن بجلی کے, اس کی ٹوٹل جو پیداواری صلاحیت ہے ہماری تقریباً 9000 میگا واٹ کی ہے. اور اب جو ہمارے پروجیکٹس بن رہے ہیں جیسے باشا ڈیم بن رہا ہے, محمد ڈیم بن رہا ہے, داسو ڈیم بن رہا ہے, آزاد کشمیر میں کچھ 2-3 اچھے پروجیکٹس بن رہے ہیں ڈیمس کے, پورنتنگی ڈیم بن رہا ہے. ان سارے پروجیکٹس کا تقریباً اگر ہم دیکھیں تو 10 سے 12,000 میگا واٹ کیپیسٹی کے اس میں جو ہے نا تھوڑا ٹائم لگے گا کیونکہ یہ ظاہر ہے ڈیمس کی کنسٹرکشن کم از کم 8 سے 10 سال لیتی ہے. تو ابھی موجودہ ڈائریکشن تو چل پڑی نا. جی ڈائریکشن چل پڑی انشاءاللہ. فیوچر ہمارا جو ہے وہ کافی برائٹ نظر آتا ہے اس سلسلے میں. لیکن فی الحال جو اگلے 5 سے 6 سال ہیں, 7 سال ہیں, وہ ابھی کرائسس مجھے بجلی اتنی مہنگی ہے. ٹھیک ہے ہمیں لون دینے ہیں, اس میں معاہدے بھی ہیں, لیکن بجلی پاکستان میں اتنی مہنگی ہے کہ انسان کی ساری جو ضروریات ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں. پیسہ اس کا بچتا ہے, کوئی تنہا دار ہو کچھ بھی ہو, جیسے وہ بل دیتا ہے وہ تو گھر کے لیے وہ چیز لا نہیں سکتا. اگر بل کم ہو تو وہ خوشحال ہو جائے, لڑائیاں نہ ہوں, غصہ نہ ہو, ملک میں انارکی نہ ہو, فرسٹریشن نہ ہو, قتل و غارت نہ ہو, چوریاں نہ ہوں, ڈاکے نہ ہوں. یہ ساری کرائم کی تو بنیادی وجہ میں صرف بجلی ہے. بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں, بنیادی وجہ جو ہے وہ بجلی ہے کیونکہ پوری ہماری جتنی بھی ایون انڈسٹری ہے وہ ساری بجلی پہ ڈیپینڈ کر رہی ہوتی ہے. سر اس کا جو شارٹ ٹرم حال ہے اس پہ بھی بات کریں نا, ادھر کوئی دھیان ہی نہیں دیتا. دیکھیے خاندان غلامہ کی حکومت ہے پچھلے 30 برس سے, وہ اس ملک کو کرائسس سے نہیں نکلنے دیں گے. آپ ایران سے بجلی لیں, وہ آپ کے ڈور سٹیپ پہ آپ کو بجلی دے رہا ہے. چھوٹا سا اضافہ کرنا ہے بجلی کا. رشین اسٹیٹ سے لیں, دنیا میں یورپ میں آپ سولر لگا رہے ہیں. پاکستان جہاں 365 دن سولر کی اپنے سہولت موجود ہے, ہم سولر پینل کو آج تک سستا نہیں کر سکے. انڈسٹری پاکستان میں نہیں بنا سکے, بینکوں سے اگر لوگوں کو قرضے نہیں دے سکے. ہر بندہ اپنے گھر کی چھت پر لگائے, اپنی بجلی استعمال کرے. اب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. اور موضوع ہوگا کہ جیل ریفارم, کیونکہ قیدیوں کی بڑی بری حالت ہے. جو غریب آدمی کسی نہ کردہ گناہ میں بھی وہاں چلے جاتے ہیں, ان کی حالت اب تک پچھلے خاندان تباہ و برباد ہو جائے. اس پر بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। शराइस साहब, अब हुकूमत 3 साल बाद मानी है कि हमारी गलती है, बलदियाती इलेक्शन हमने नहीं करवाए। करवाने क्या थे? अगर सुप्रीम कोर्ट ने कहा बहाल करो तो बहाल भी नहीं किए। आम आदमी की ज़रूरियात नीचे ही रहती हैं, जो उसके मामलात हैं, वो कराची हो, लाहौर के मसाइल हों, कोई भी छोटे कस्बे के हों। अब 3 साल बाद कोई बात बनती है कि आपने 3 साल ये सोचते रहे कि जी वो साहबका जो लोग मुंतखब हुए हैं वो किसी और दौर में मुंतखब हुए, तो ये फिर आप कौन सी हुकूमत चला रहे हैं? तो अब मानने में क्या फ़ायदा, कि अवाम का नुकसान हो चुका है? अवाम का नुकसान हुआ, मुल्क का बहुत नुकसान हुआ। देखिए, इसके जो पस मंज़र में बात है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सामने आनी बड़ी ज़रूरी है। अगर ये हुकूमत जेन्युइनली इलेक्शन कंटेस्ट करके और वोट लेके इक़्तिदार में आई होती तो फिर ये बलदियाती इंतखाबात भी कर रहे। इनको मालूम था कि हम जिस धांधली की पैदावार हैं, जैसे ही बलदियाती इंतखाबात होंगे, इनका सफाया हो जाएगा। मुझे एक सवाल का जवाब दे दें, क्या इलेक्शन कमीशन पिटीशन कितनी है मुझे बताइए। चलो, एक बंदा, हर आदमी बेनिफिशियरी होता है, एक सक्सेसर होता है, इसको पीछे होता है। आपने पटिशन का हाल पिछले हुकूमत में और उससे पिछली हुकूमत में नहीं देखा। 5-5 साल रास्ता पूरे हो जाते हैं, रिलीफ उस वक्त मिलता है जब हुकूमत खत्म हो रही होती है। हमारे आपके सामने नहीं हुआ। मशहूर केस है, इमरान खान साहब कहते थे 4 हल्के खोले। 4 हल्के कब खोलने की बात हुई? जब टेन्योर कंप्लीट हो गया, उनमें से 3 में, ठीक है ना जी। अच्छा, अब गुजारिश ये है कि अगर ये हुकूमत जेन्युइन इलेक्ट होके आई होती तो ये बलदियाती इंतखाबात भी करा देते। इन्होंने नहीं कराया, इनको मालूम था हमारा सफाया हो जाएगा, और अब भी यही होने वाला है। आपने कैंट बोर्ड के जो इलेक्शन हुए उसमें आप तादाद देख लें, ये बड़े नाच रहे हैं जो हुकूमत में है कि जी हमें बड़े वोट मिले। जितनी सीटें इन्होंने हासिल की हैं उससे बहुत ज्यादा सीटें इनके मुखालिफिन ने जीती हैं। और महंगाई और क्राइम और रिश्वत, यानी वो तमाम मसाइल जो हमारे माशरती मसाइल हैं, कुदरती तौर उन पे ये काबू नहीं पा सके। 58 पहले थी, पिछले इलेक्शन में, उससे पिछले में 58 थी। क्या चीज कौन सा तजिया कर रहे हैं आप? सर, गुजारिश ये है, अब देखें ना अवाम के मसाइल क्या हैं। हाँ, ये बात। बलदियाती इंतखाब में लोग किस चीज को वोट देते हैं, रोजमर्रा मसाइल को सामने रख के देखते हैं। देखें, एमपीए का इलेक्शन और होता है, एमएनए का और टाइप का होता है, बलदियाती इदारों के इलेक्शन और टाइप के होते हैं। तो हुकूमत बुनियादी जो मसाइल हैं वो हल करने में नाकाम रही है, लिहाजा इसका सफाया हुआ कैंट बोर्ड के इलेक्शन में। बलदियाती इंतखाबात में इनका मजीद सफाया होगा, इसलिए इलेक्शन ही कराना चाह रहे थे। हाँ, इनकी इज्जत रह जाती, इनकी नाक बच सकती थी अगर आला अदालत के फैसले के मुताबिक ये अदारों को बहाल कर देते। इलेक्शन ना कराना गलती थी, तो गलती तो है, लेकिन क्यों नहीं कराया? लोगों का नुकसान तो हो चुका है। ये डटाई का मुजाहरा है ना कि 3 साल गुजार के आज कह रहे हैं जी गलती है। ठीक है, तो देखें ना, इसको अंडू करें ना। गलती है तो फौरी तौर पर कराएं, कब कराएंगे कि ये हिस्ट्री नहीं है। मैं तो अभी भी डाउटफुल समझ रहा हूँ इसको। पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है ना, आप उसको पहले देखें, उसके बाद बात करें। ठीक है, लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन सिर्फ फौजी कराता है। हाँ, यस, माजरत के साथ। आज तक ऐसे भुट्टो साहब ने कोई लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन नहीं कराया था, बेनजीर ने कोई लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन नहीं कराया था। अयूब खान के दौर में हो गए, मोरी नाली मेंबर कहलाते थे वो, बीडी मेंबर्स जो थे। उसके बाद जाउलक ने 79 में कराए, फिर 83 में हुए, 87 में हुए, उसके बाद एक 91 में हुए थे। वो वाहिद इलेक्शन है जो नवाज शरीफ के दौर में उस वक्त हुए, और वो 2 साल बाद उसकी गवर्नमेंट के साथ वो भी टूट गए, इदारे ही चले गए। बेनजीर ने फिर नहीं कराए, फिर नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार में आए 97 में, और फिर 1.5 साल के बाद इन्होंने पहले मैनेज करते हैं, ये बहुत तरीके से काम करते हैं। ये नलायकी है पीटीआई की, जो ये इलेक्शन आ रहे हैं, मैं वजह बता देता हूँ। इन्होंने मैनेज किया और इलेक्शन कराए, वो इदारे इनके साथ मुशर्रफ ने तोड़ दिए। मुशर्रफ ने फिर नए इदारे बनाए जो 5 और 5 10 साल के 2 टेन्योर आए थे। 2001 2006 वाला जो कि 11 तक चला। उसके बाद किसने लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन कराया, जरा मुझे बताएं। यहाँ पे पंजाब में जो एक लोकल पाकिस्तान के हुक्म के मुताबिक फिर इलेक्शन हुए लोकल गवर्नमेंट के, वो मियां नवाज शरीफ ने करवाए। मैं वही कह रहा हूँ ना, एक दफा हुए ना वो, एक दफा, और किसके हुक्म पे हुए? सुप्रीम कोर्ट। मसला ये है कि ये एमएनएज एमपीएस उस पैसे को देना नहीं चाहते किसी और को जो इनके जरिए लगे, जो 15% मिलता है, जो 20% मिलता है, बल्कि माजरत के साथ अब 25% तक मिलता है। माजरत किस चीज की है? 10 करोड़ का ठेका है, टैक्स है, इनकम टैक्स है, मुझे पता है। 10 करोड़ का ठेका 2 करोड़ पर 2.5 करोड़ ले लेते हैं, और 25% कमी 40% लगता है। ये जो कह रहे हैं कि वहां पे पीटीआई हार गई है। मुस्लिम लीग नून ये करती थी कि जिस हल्के में इलेक्शन होता था ना,
اس کے سارے گلیاں پکی کرا دیتی تھی, نالیاں ڈال دیتی تھی, پھر الیکشن کرا دیتی تھی, لوگ ووٹ دیتے تھے. لوگ تو اتنی سی چیز پہ ووٹ دیتے ہیں, لوگ کسی نظریے کو ووٹ نہیں دیتے. انہوں نے کسی ایک حلقے میں ایک ترقیاتی کام کرایا, اور لاہور کے والٹن کو یا ادھر اپنا کینٹ بورڈ میں ایک جگہ مجھے دکھا دیجئے, ایک گلی نہیں بنائی انہوں نے. کیوں دیں گے ووٹ پھر لوگ؟ وہاں پہ خواجہ سعد رفیق صاحب کھڑے ہو گئے, انہوں نے کہا جی میں نے یہ کام کرائے تھے, یا صادق صاحب آگے میں نے یہ کام کرائے تھے. اس کو ووٹ مل جاتا ہے. پی ٹی آئی میں قیادت اور برکر کا فاصلہ بہت بڑھ گیا. بہت سر, لاہور کے اندر تو ٹوٹل 5 ایم این اے ہیں اور 4-10 کے ٹوٹل نہیں ان کے پی ٹی آئی کی. تو مطلب اتنے سے اب یہ یہاں پہ ان کو آپ جب تک لوگوں کو کچھ کر کے نہیں دکھائیں گے, لوگ آپ کو کچھ نہیں کیا کہیں گے. بلدیاتی الیکشن ہوئے بھی تو فوجی حکومتوں نے یا سپریم کورٹ نے انٹرونشن کی, تو سیاسی حکومتیں تو کوئی بھی نہیں کہتی جو شہاب الدین صاحب جو کہہ رہے ہیں. شہاب الدین صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. بڑی بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں جتنے بھی بلدیاتی الیکشن مقامی حکومتوں کے انتخابات ہوئے ہیں وہ ڈکٹوریل رجیم میں ہوئے, جسے ہم کہتے ہیں کہ آمرانہ دور تھا, لیکن ہوئے ضرور ہیں. اب دیکھیں نا 2006 میں جب چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوتا ہے, جسے ہم COD کہتے ہیں, محترمہ بینظیر بھٹو اور نواز شریف صاحب کے درمیان, تو اس کا جو 10ویں شق تھی وہ یہ تھی کہ جب بھی حکومت اقتدار میں آئے گی تو ودن 3 منتھ لوکل گورنمنٹ کے انتخابات کرائے جائیں. فائدہ کیا ہے؟ دیکھیے نا, فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ایک لیڈرشپ میسر آتی ہے. دوسری اہم وجہ یہ ہے کہ جو مقامی لوگ ہوتے ہیں وہ مقامی مسائل کو سمجھتے ہیں. پوری دنیا میں کمیونٹی بیس پولیسنگ ہوتی ہے, کمیونٹی بیس ہیلتھ سسٹم ہوتا ہے, لوگ ایک دوسرے کو سمجھتے ہیں. مطلب اب آپ کے لوکل لیول کو جو ٹیچر ہوگا وہ آپ کے بچوں کے مسائل کو بھی سمجھتا ہوگا, جو لوکل لیول کا میڈیکل افسر ہوگا وہ لوکل لیول کے جو خاندان ہوں گے ان کی بیماریوں کو بھی سمجھتے ہیں. جیسے ہمارے اور آپ کے آباء و اجداد وہیں سے تو ٹریٹمنٹ لیا کرتے تھے, کہ آپ کی جو پولیسنگ ہوتی ہے وہ بہتر طریقے ڈیلیور کرتی ہے, اور لوگوں کو ان کے گھروں پر پرائس کنٹرول میں بھی آتا ہے, وہ ملاوٹ میں بھی. دیکھنا جو ابھی جیسے شاہ بھائی نے کہا کہ جب مشرف نے کروائے تھے تو اس میں ایک اقتصادی سروے بھی شامل تھا, کہ وہ جو جن علاقوں کی یونین ٹاؤن کے ہوں گے ان باقاعدہ طور پر ایک اقتصادی سروے کیا کریں گے کہ یہاں پر کون سے لوگ رہتے ہیں, کیا انڈسٹری ہونی چاہیے. دیکھیے نا, جب یہ بلکہ ہماری جمہوری حکومتیں آتی ہیں تو وہ ان کو بلڈوز کرتی ہیں, وہ نہیں چاہتے بالکل. دیکھنا اب لا بھی یہی ہے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی یہی ہے کہ جو آپ کے ڈیولپمنٹ ہوں گے وہ نہیں, اگر اتفاق سے ہو بھی جاتے ہیں. بل صاحب الیکشن ذرا ذہن میں رکھیں, آپ پنجاب کی بات کر لیں جو ہمیں نزدیک یاد رہتا ہے. اٹک سے چلتے ہیں پنڈی, پنڈی سے آ جائیں جیلم, جیلم سے گجرات, گجرانوالا, اور آگے چلتے جائیں ساہیوال تک. وہ ایم این اے کا چھوٹا بھائی یا چاچا چیئرمین ہوتا ہے. میں وہی اگر لوکل گورنمنٹ الیکشن ہو بھی تو میں وہی گجرات میں چودھری ہونے ہیں. وہ میں وہی کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھنا 18ویں ترمیم میں آرٹیکل 140A آیا کہ کمپلسری ہے. پھر آئین کا جو 32 رول اپنا سیکشن آرٹیکل 32 ہے جس میں خواتین کے لیے, کسانوں کے لیے. دیکھیں آئین میں تو سب کچھ موجود ہے. اب دیکھیے نا, آپ کو یاد ہوگا مشرف کے زمانے میں جو گریجویٹ نہیں تھا تو بہت سارے ایسے خاندان جن کی خواتین آج تک سیاست میں آئی نہیں تھی لیکن لوگوں کی خواتین سے وہ ووٹ لیتے تھے, بات بھی کرتے تھے. وہ انہوں نے اپنی بیٹیوں کو, بہوؤں کو, اپنی وائفوں کو وہ اقتدار میں لے آئے. یہ وہ ٹبر ہے. صدر مشرف نے ڈیمولیشن لا کے بیڑا گرک اس کا کر دیا. نہیں سر, اس سے بہتر بلدیاتی نظام نہیں آیا. نہیں, مشرف گورنمنٹ کے اوپر ایسا اگر کوئی آدمی آ جاتا ہے زیادہ بول کے ڈپٹی کمشنر کا بھی ایشیا لکھتا ہے, وہ ڈی پی یو کا بھی لکھتا ہے. صاحب مشرف کی ذات سے آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے کہ مشرف کے جو پہلے کچھ ایرا تھا نا اس کی شروعات کا, وہ بڑا اچھا تھا, بڑا اٹریکٹیو تھا, جو اس کے ساتھ پلان تھے. لیکن بدقسمتی سے بعد میں وہ ہوتا گیا, ٹریپ ہو گیا اور انہی سیاستدانوں کے نرگے میں آ گیا. دیکھیے پاکستان کو آج بھی پاکستان کی ترقی کا راز مقامی حکومتوں کے انتخابات میں جب تک نہیں ہوں گے. بتائیے قصور کا مجھے تجربہ ہے, جب کوئی کاؤنسلر ہو گئے, کوئی کسی کا ہوٹل تھا, کوئی چنگچی والا بھی تھا کاؤنسلر, وہ تھانے دار کو کنڈکٹ کرتے تھے, ہمیں کرتے تھے, میری پوسٹنگ تھی کہ یار مجھے پتا ہے کہ جو پھول نگر کا ہی بننا ہے چیئرمین تو ہماری ملاقات ہی کروا دو. لوکل گورنمنٹ میں تو اتنا شکنجہ ایم این اے نے کسا ہوا ہے کہ وہ کوئی آدمی عام تو چیئرمین بن ہی نہیں سکتا. اس پر کیا کہیں گے؟ بات آپ کی بالکل درست ہے جی. ہمارے ہاں جتنے بھی بلدیاتی انتخابات ہیں اس کی تاریخ یہی ہے, لیکن جناب مشرف کے ہم الیکشن کی بات کر رہے ہیں, اس میں ہمیں تھوڑا سا معاملہ کچھ مختلف نظر آیا. بے شمار ایسے لوگ تھے جن کے
बड़े जो थे बुजुर्ग या उनके फर्स्ट कजन भाई जो थे वो MPA नहीं थे, MNA नहीं थे, नए लोग आए हैं, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन देखना ये है कि जब सियासी हुकूमतें होती हैं तो फिर वही शिकंजा क्यों कस दिया जाता है, नए लोगों को आने का मौका क्यों नहीं दिया जाता। मेरा ख्याल है इस मामले में सियासी जमातों को अपने अंदर जो हम कहते हैं ना रिफॉर्म्स करनी चाहिए, उस पर तवज्जो देनी होगी। बसूरत दीगर सियासी जमातें, इनके इलेक्टेड जितने लोग कई नस्लों से चले आ रहे हैं, अब ये एतमाद खो रहे हैं। बहुत शुक्रिया, मैं पैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, आपने हमारा प्रोग्राम देखा, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।